औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुज़ुर्गों, माओ बहनों, मैं हकीम उमर फ़ारूक साहिवाल से मेरे भाई और दोस्तों आज मैं आपको एक इंतहाई मुजर्रब मुफीद गंजेपन का नुस्खा बताऊंगा, जिनके सर से बाल उड़ जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं और वो ऑपरेशन करवाते हैं, ऑपरेशन के ज़रिए बाल लगवाते हैं। और कोई तरीका करता है, कोई तरीका करता है, जिसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, नुकसान भी होते हैं। और जिनको माफ़क नहीं बैठते उनके सर में दर्द ही रहता है बाल लगवाने के बाद। जदीद तहकीक आई हुई, जदीद दौर आया हुआ है, हर कुछ हो रहा है दुनिया में। तो उसके लिए देसी इंतहाई गारंटी वाली दवाई और इंतहाई मुजर्रब चीज़, और आपके बाल अल्लाह के फजल से 50 दिन के अंदर अंदर आपके नए बाल निकल आएंगे। और गारंटी के साथ आपके बिल्कुल नए बाल निकलेंगे और गारंटी के साथ। वो ये सफूफ है, इसका मैं आपको नुस्खा भी बताता हूँ। ये सफूफ है, ये आपने क्या करना है, इसको पहले अपने प्याज का पानी निकाल कर जहाँ जहाँ आपके बाल नहीं हैं वहाँ वहाँ पहले पानी से मालिश करनी है, प्याज के पानी के साथ अच्छी तरह मालिश करनी है। और उसके बाद आपने ये सफूफ जो है ये प्याज के पानी में अच्छी तरह मिक्स करके जहाँ जहाँ आप बाल उगाना चाहते हैं, नए बाल लाना चाहते हैं, वहाँ वहाँ प्याज के पानी में मिक्स करके इसका आटा गूंद कर वहाँ वहाँ लेप कर लें। और अल्लाह के फजल से गारंटी के साथ 50 दिन के अंदर अंदर आपके नए बाल उगाएंगे और आपका नई शेप और सेहतमंद तंदुरुस्त बाल उगेंगे। और बेहतर तो ये है कि पहले सारी टिंड करवा लें, जो बाल हैं भी सारी टिंड करवा कर अच्छी तरह, फिर प्याज का पानी, गंडे का पानी अच्छी तरह मलकर और इस सफूफ को उसमें मिला के लाएं। इंशाल्लाह 50 दिन के अंदर अंदर आपके रीली और गारंटी के साथ बाल आएंगे। और इसका नुस्खा मैं आपको बता देता हूँ, फिर अगली वीडियो में बनाने का तरीका और सारा तरीका भी बता। कोई आप भी बनाना चाहे तो खुद भी बना सकता है। इसमें क्या पड़ता है जी, बैल का पित्ता सूखा हुआ और आकर का रहा, फल गर्द, कफ दरिया, राई, बोरा, कबरीत, सना, परफ्यून और शूनीज और प्याज का पानी। ये तकरीबन 11 चीज़ें बनती हैं प्याज का पानी मिलाकर। तो मेरे भाई और दोस्तों, अगर कोई बंदा हमसे मंगवाना चाहे तो इसकी कीमत मेरा भाई 15,000 रुपये है, पाकिस्तानी रुपए में 15,000 रुपये इसकी कीमत है। और प्याज का पानी आप खुद निचोड़ेंगे, खुद अपने घर में निकालेंगे और इंशाल्लाह 15,000 के अंदर अंदर आपके बाल नए अपने आएंगे आपके पास। मेरी बात समझ रहे हैं? तो मेरे भाई और दोस्तों, किसी मेरे भाई ने, मेरी बहन ने ये मंगवाना हो तो मेरा कॉल और व्हाट्सअप नंबर ऊपर आ रहा है। आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, और TCS के ज़रिए, लेपट के ज़रिए, पोस्ट ऑफिस के ज़रिए ये 2 दिन के अंदर आपको आपके घर ये दवाई मिल जाएगी। तो मेरे भाई और दोस्तों, किसी भी जड़ी बूटी के बारे में पूछना, कोई भी नुस्खा लेना हो तो मेरा कॉल और व्हाट्सअप नंबर ऊपर आ रहा है। और कब्ज़ की दवाई, हेपाटाइटिस C, काले जरकान की दवाई, और मेरे भाई और दोस्तों खारिश की दवाई और गुर्दे की दर्द और डायलिसिस की दवाई, ये 4 किस्म की दवाइयाँ हमारी बिल्कुल फ्री होती हैं, फीस बिल्ला, बग़ैर मुआवजे के। सिर्फ आप हमारे लिए दुआ कर दें इस्तकामत आफियत की। किसी मेरे भाई को कब्ज़ हो, कोई ऐसा मसला हो, जरकान हो, गुर्दे की दर्द हो, खारिश हो, मुझे कॉल करें और ये दवाई फ्री आपके घर में 2 दिन के अंदर TCS के ज़रिए, लेपट के ज़रिए, पोस्ट ऑफिस के ज़रिए 2 दिन के अंदर आपके घर आपको दवाई मिल जाएगी। और मेरे भाई और दोस्तों, जो मर्द हज़ार शादी से घबराते हैं और अपने आप को मर्द समझते नहीं हैं, इतने वीक हो गए हैं कि औरत को राज़ी नहीं कर सकते, शहवत उनकी कम हो गई, तनाव उनको नहीं आता, अगर तनाव आ जाए तो जल्दी शहवत टूट जाती है, अंदरूनी तौर पर वीक हो गए, कमज़ोर हो गए, चाहे उन्होंने अपनी आप को खुद हाथ रस्सी करके ज़ाया किया या किसी बीमारी की वजह से या खातिर ख्वाह खुराक मिलने की ना वजह से, और बंदा कमज़ोर हो गया और बहुत ज़्यादा वीक हो गया, तो उसके लिए हमारा 40 दिन वाला कोर्स होता है। सुबह शाम का कैप्सूल होता है, साथ मजून होता है
اور 40 دن کے بعد ایک تلا ہوتا ہے، تلے کے ساتھ کیپسول ہوتے ہیں اور ایک مجون کی ڈبی ہوتی ہے۔ یہ مکمل کورس 6000 روپے میں ہے۔ جتنا بھی کمزور مرد ہے، پہلے دن سے آپ کو جسم میں ایک فیلنگ آئے گی، ٹینشن ہے، بوجھل پن ہے، تھکاوٹ ہے، تھکے تھکے رہتے، بجھے رہتے، پہلے دن سے آپ کا دور ہونا شروع ہو جائے گا اور مستقل ہوگا، اور آپ کے اندر ایک قوت مدافعت آپ کے اندر پیدا ہوگی، آپ کے اندر بحالی ہوگی۔ پھر جو تلا ہے اس سے عضو تناسل کی لمبائی میں، موٹائی میں فرق پڑ گیا، سکڑ گیا ہے، وہ پورا ہو جائے گا، اور بعد میں جو مجون کی ڈبی ہے وہ جتنی بھی کمزوری آپ آہستہ دھیرے دھیرے آپ کے اندر پوری ہوگی، اور انشاءاللہ آپ اندرونی طور پر سٹرونگ ہو جائیں گے، آپ کو شہوت آئے گی اور آپ کی ٹائمنگ پوری ہو جائے گی، اور اپنی ٹائمنگ دوائی کھانے کے بغیر اندرونی طور پر آپ سٹرونگ ہیں۔ اور ہماری اس 40 دن والے کورس میں کوئی کیمیکل نہیں، کوئی نشہ نہیں، کوئی سٹیرائز نہیں، کوئی کشتے وغیرہ کا ہم استعمال نہیں کرتے میرے بھائی، اور ہم تو وہ جڑی بوٹی بھی میرا بھائی ڈالتے جو نقصان ہے۔ یہ پیور دیسی دوائی ہے، اور جو پیور دیسی دوائی ہوتی ہے وہ ایسے ہی ہے، بندے کی اندرونی طور پر نشوونما کرتی ہے، جیسے ماں کے دودھ کے ساتھ بندے کی نشوونما ہوتی ہے۔ کسی بھی میرے بھائی کو جس کو یہ مسئلہ ہو، مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو، تو میرے بھائی اور دوستو یہ 40 دن والا کورس منگوانا ہو تو میرا کال اور واٹس اپ نمبر اوپر آ رہا ہے، مجھے کال کریں، واٹس اپ کریں، انشاءاللہ 2 دن کے اندر یہ دوائی آپ کے گھر آپ کو مل جائے گی۔ تو میرے بھائی اور دوستو آپ یوٹیوب پر حافظ حکیم عمر فاروق لکھیں، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں، لائک، شیئر، ٹویٹر، انسٹاگرام پر بھی آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو ہر جڑی بوٹی کو بتانے کے بعد میں ایک بات ضرور کرتا ہوں کہ اللہ سے ڈر لیں، اللہ کو مانیں، اللہ کی مان کر زندگی گزاریں۔ اور میرے بھائی اور دوستو بادشاہوں کا ایک دربار عام ہوتا ہے، ایک دربار خاص ہوتا ہے، ہمارے رب کا بھی ایک دربار عام ہے، ایک دربار خاص ہے۔ جب رات کے 12 بجے گے تو اللہ کا عرش پہلے آسمان پر آئے گا، تو صدا لگانے والا صدا لگائے گا، ہے کوئی بندہ یا بندی جو مجھ سے صلح کرنی چاہتے ہو، ہے کوئی۔ محمد بن حسین بغدادی رحمہ اللہ علیہ بازار گئے، وہاں سے کنیز لونڈی خرید کے لے آئے۔ جب لے کے آئے تو لوگوں نے کہا یہ تو پاگل سی ہے، یہ تو وہ اللہ کی لو میں لگی رہتی تھی، لوگوں نے کہا یہ تو پاگل سی، انہوں نے کہا اب تو میں لے آیا ہوں۔ جب دیکھا وہ کنیز، وہ لونڈی جب رات کے 12 بجے تو مسلے پہ بیٹھی ہوئی اور اللہ سے لو لگی ہوئی، اور اللہ کو کیا کہہ رہی، اے اللہ وہ محبت جو تجھے مجھ سے ہے، کہنا تو یہ تھا کہ وہ محبت جو مجھے تجھ سے ہے، کہنے لگی اے اللہ وہ محبت جو تجھے مجھ سے ہے۔ تو محمد بن حسین بغدادی رحمہ اللہ پاس لیٹے ہوئے تھے، تو ان کی آنکھ کھلی، انہوں نے سنا تو ٹوکا، کہنے لگی یہ لڑکی یوں نہ کہہ، یوں کہہ کہ اے اللہ وہ محبت جو مجھے تجھ سے ہے۔ تو وہ کہنے لگی، وہ کنیز، وہ لونڈی کہنے لگی اے محمد بن حسین، اگر اس کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو مجھے مسلے پہ نہ بٹھاتا، تجھے وہاں نہ سلاتا، اس کو مجھ سے محبت ہے تو مجھے میری نیند سے اٹھا کر مجھے مسلے پہ بٹھا دیا۔ پھر کہنے لگی اے اللہ اب تو تیری میری محبت کا راز فاش ہو گیا، لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ہم محب و محبوب ہیں، یا اللہ مجھے اپنا وصال دے دے، مجھے اپنا ملاپ دے دے۔ چیخ نکلی، جان نکل گئی۔ وہ کہتے مجھے بڑا غم ہوا، میں صبح اٹھا اور اس کا کفن لے کے آیا۔ جب کفن لے کے آیا تو دیکھا کفنی کفنائی پڑی ہوئی، نورانی سطروں سے اوپر لکھا ہوا، سبز کفن اور اوپر نورانی سطروں سے لکھا ہوا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ سن لو اللہ کے دوستوں کو نہ دنیا میں غم ہے نہ آخرت میں غم ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو جو بھی اس دین کے ساتھ لگا، جو بھی اس دین کے ساتھ چلا، جس نے اللہ کی مانی، اللہ نے اس کی نسلوں کو سوار دیا۔ اللہ کی ماننا کیا ہے کہ حرام سے ہٹ جانا، حلال پہ آ جانا، جھوٹ کو چھوڑ دینا، سچ پہ آ جانا، کسی کی غیبت چغلی، کسی کو برا بنانے کو چھوڑ دینا اور اس کی اچھائی پہ آ جانا۔ اگر کسی کو آپ اچھا نہیں کہہ سکتے تو اس کو برا بھی نہ کہو میرے بھائی اور دوستو، نہیں تو اللہ بڑا بے نیاز ہے، وراء الورا ذات ہے۔ اللہ کی مدد ظالم کے ساتھ نہیں ہے میرے بھائی اور دوستو۔ مظلوم بن جائیں، مظلوم کے ساتھ اللہ کی، مظلوم چاہے کافر بھی ہے تو اللہ کی مدد اس کے ساتھ۔ میرے بھائی اور دوستو ظالم نہ بنے، مظلوم بن جائے۔ اب اگر کسی کے خلاف آپ کوئی کارروائی کرتے ہیں، کسی کو برا بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسا نہیں ہے، اگر ایسا ہے بھی تو حکم ہے کہ آپ کسی کو برا، کسی کی عزت کو نہ اچھالو، کسی کی بہتان نہ لگاؤ، کسی پر چغلی نہ لگاؤ۔ اگر کوئی ایسا ہے کہ اس کو چھپانے کا حکم ہے،
فرمایا اگر تم کسی کے راز فاش کرتے ہو، حدیث قدسی میں بتا رہا ہوں آپ کو، تم کسی کے راز فاش کرتے ہو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں تجھے گھر بیٹھے رسوا کر دوں گا، تجھے گھر بیٹھے میں ذلیل کر دوں گا۔ کسی کو برا بنانے کے لیے، کسی کو لوگوں کو ذلیل کرنے کے لیے کوئی تخریب کاری کرتے ہو، کوئی بات ایسی کرتے ہو، کوئی کام ایسا کرتا ہو کہ اگلا بندے کو میں ذلیل کروں، تو میرے بھائی اور دوستو یہ میری بات لکھ لیں، اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہے جس کو آپ برا بنانا چاہو، اللہ گھر بیٹھے تجھے رسوا کر دے گا، اللہ گھر بیٹھے تجھے بے عزتی کر دے گا، اللہ گھر بیٹھے تجھے ذلیل کر دے گا۔ تو میرے بھائی اور دوستو کسی کو برا کہنے کے سے پہلے 101 انگلی کسی پر اٹھائیں گے، یہ 4 انگلیاں، یہ 3 انگلیاں اپنی طرف آتی، اپنی طرف دیکھو، دن رے دنیا اپنی دن، پرائی دنیا کا پاپ نہ پن، تیری روئی میں 4 بنولے، سب سے پہلے ان کو چن، اپنے ہی من میں ڈوب کر پا جا سراغِ زندگی۔ میرے بھائی اور دوستو یہ زندگی بہت تھوڑی سی ہے، یہ بہت تھوڑی سی ہے، یہ فنا کی جھونک ہے، یہ فنا کا مقام ہے، یہ فنا ہونے والی ہے، یہ ریت کا پانی، یہ مکڑی کا جالا، یہ دھوکے کا گھر، یہ مچھر کا پر۔ دنیا کو اللہ نے تھوڑا سا بیان کیا، یہ کچھ نہیں، یہ ختم ہونے والی ہے۔ فرمایا تم بڑے بڑے منصوبے بناتے ہو، بڑے بڑے گھر بناتے ہو، اور مستریوں کا انتخاب ہوتا ہے، پھر چیزوں کا انتخاب ہوتا ہے، پھر بننے میں، زیب و زینت میں، منتقل ہونے میں مہینوں لگ جاتے ہیں۔ جہاں رہنا ہم نے قیامت تک یعنی کہ قبر، وہ گھر 2 گھنٹے میں تیار ہو جاتا ہے۔ جہاں رہنا ہے چند سال، نقشے کئی سالوں میں بنتے ہیں، پھر مستریوں کے انتخاب ہوتے ہیں، چیزوں کے انتخاب ہوتے ہیں، زیب و زینت منتقل ہونے میں مہینوں لگ جاتے ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو مرنے سے پہلے کفن اوڑھنے سے پہلے اللہ سے توبہ کر لیں۔ مرنے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوگی۔ ایک بندہ کہے گا بعد میں جب سب کچھ دیکھ لیں، اگلا جہان کھل جائے گا، پھر اللہ سے کہیں یا اللہ ایک دفعہ ہمیں بھیج دے، دیکھ تیری کیسی فرما برداری کر کے آتے ہیں، دیکھ تجھے کیسا راضی کر کے آتے ہیں۔ فرمایا اب نہیں، دیکھے بغیر۔ تو میرے بھائی اور دوستو یہ جس نے چاند کو بنایا، کوئی شک ہے اس میں یار؟ اللہ نے فرمایا میری ذات میں نہ شک کرو، میری بنائی ہوئی چیزوں میں دیکھو، میں تجھے سمجھ۔ یہ چاند کس نے بنایا ہے نا میرے بھائی؟ یہ میں دوائی بناتا ہوں تو میں بناتا ہوں نا جی، فری بنی ہے نا، ایسے تو نہیں بنی ہے نا۔ یہ چاند کو، سورج کو، ستاروں کو، یہ آسمان کی چھت کو کسی نے بنایا تو میرا بھائی بنا ہے، ایسے خود بخود تو نہیں بن گیا۔ سائنسدان کہتے دھماکہ ہوا، یہ کسی نے کیا دھماکہ؟ وہ ایک ذات، وہ وحدہ لا شریک ہے، احق من ذکر ہے، احق من عبد ہے، انصر من ابتغیا ہے، ارحم ملک ہے، اجود من سئل ہے، اوسع من آتا ہے۔ وہ بادشاہ ہے کہ الخلق والامر واللیل والنہار وما سکن فیہما للہ وحدہ، مخلوق اس کی، حکومت اس کی، دن اس کا، رات اس کی، الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، سورج اس کے تابع، چاند اس کے تابع، ہوائیں اس کے تابع، وإلی الارض کیف سطحت۔ یہ دیکھو سی اللہ تعالیٰ فرمانے کس نے بنائی، والارض فرشناہا فنعم الماہدون۔ آسمان کو کیوں دیکھتے؟ الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، کس نے اٹھایا آسمانوں کو؟ والسماء بنیناہا بأید وإنا لموسعون، وجعلنا السماء سقفا محفوظا، الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا وبنینا فوقکم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وہاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا کلم للارض من فیہا۔ اللہ کا دعویٰ سنو، کلم للارض من فیہا، قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ۔ کون ہے زمین کا مالک؟ کون ہے آسمان کا مالک؟ آسمان اسے قبضے میں، زمین اسے قبضے میں، ہوائیں اسے قبضے میں، موت اسے قبضے میں۔ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ زندگی کا مالک، موت کا مالک، طاقت کا مالک، کبریائی کا مالک، جبروت کا مالک جل جلالہ، وہ شہنشاہ، وہ شاہ، وہ بادشاہ، وہ میرا مولا ہے۔ اس کی محبت کرو، اس کی تعریف کرو، اس کو مانو۔ تو میرے بھائی اور دوستو یہ زندگی بہت تھوڑی سی زندگی ہے، یہ دھوکے میں نہ آ جاؤ، یہ شیطان کے جنگل سے نکل جاؤ، کبھی دھوکے میں نہ آنا میرے بھائی اور دوستو۔ جو اللہ نے حلال رشتے کیے پیدا کی اس پر آؤ، جو اللہ نے حلال، اللہ نے کیا 2 راہیں میں نے تجھے دکھا دی ہیں، ایک حق کا راستہ، ایک باطل کا راستہ۔ تو میرے بھائی اور دوستو فرمایا تجھے تھوڑا سا میں نے اختیار دے دیا، اپنے اختیار میں سے تھوڑا سا تجھے اختیار دے دیا، اور تجھے 2 راہیں دکھا دی ہیں، یہ حق کی راہ ہے اور یہ باطل کی، جس پر مرضی چل، میں تجھے حساب لوں گا،
मरने के बाद तेरे साथ हिसाब लूँगा। फिर तेरा हिसाब का दिन होगा। अगर उस दिन तेरा नेकियों वाला पलड़ा झुक गया, तेरा नेकियों वाला पलड़ा झुक गया, फिर तेरी शान होगी, तुझे जन्नत दूंगा, हमेशा हमेशा की जन्नत। वो जन्नत जहाँ देखो नेक लोग शराब पी रहे, वो जन्नत जहाँ उनको सोने के तख्तों पर बिठाया गया, फलों के गोशों को उनके लिए जगाया गया, जाम शराब के, सलसबील के, बिल्लोरी जाम उनको पकड़ाए गए। अल्लाह ताला फरमाएंगे एक मजलिस ऐसी देखेगा, इन्नल अबरारा यशरबूना मिन कअसिन काना मिजाजुहा काफूरा, काफूरी शराब जनती खुद पिएंगे। कौब, अकवाब व अबारी, दस्ते वाले, बेदस्ते वाले अपने हाथों में होंगे, अपने हाथों में होंगे, और हूरे और फरिश्ते डालेंगे, ये खुद पिएंगे। फरिश्ते डालेंगे, ये खुद पिएंगे। ये कौन सा दर्जा? इन्नल अबरारा यशरबूना मिन कअसिन काना मिजाजुहा काफूरा। ये पहला। दूसरा दर्जा क्या है? इन्नल अबरारा यशरबूना मिन कअसिन काना मिजाजुहा जंजबीला, जंजबील वाली शराब पिलाई जाएगी। काफूरी शराब खुद पी, जंजबील वाली शराब हूरे, हूरे तुझे खुद तेरे होंठों के लगाएंगी। वो हूर क्या है? अगर वह एक दफा समंदर, एक दफा दुनिया को देख ले तो सारे इंसानों के कलेजे फट जाएं, उसके हुस्न को बर्दाश्त ना कर सके। और अगर अपना थूक समंदरों में डाल दे तो कड़वे समंदर मीठे हो जाएं, अपना दुपट्टा हवा में लहरा दे तो पूरी दुनिया में उसकी खुशबू फैल जाए। वो हूर तुझे पिलाने वाली, वो हूर तुझे पिलाने वाली, और तू पीने वाला, और वो तुझे पिलाने वाली, तू पीने वाला। ये कौन सा दर्जा है? इन्नल अबरारा यशरबूना मिन कअसिन काना मिजाजुहा जंजबीला, जंजबील वाली शराब आपको पिलाई जाएगी। और तीसरा दर्जा क्या है? अल्लाह ताला फरमाता है जो मुझे ज्यादा ही राजी करके आ गया, मेरी ज्यादा ही मान के आ गया, मेरे अहकामात पे हर अहकामात मानकर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत को अपना कर आ गया, वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा। ऐ मेरे बंदे, मैं तुझे अपने दस्ते गैब से मैं खुद तुझे पिलाऊंगा। हाय हाय, अल्लाह पिलाने वाले और आप पीने वाले, क्या मस्त माहौल, क्या वो शराब कैसी है जिसकी लज्जत है, बदबू नहीं है, बदबू नहीं, मजा है, दिमाग उठनी होता, हलाल हलाल पकीज़ा शराब अल्लाह ताला पिलाने वाले, और ये उम्मत पीने वाली। अजलस्ते दीदारिश खिसरो चेतवा गुफ्तन सरदाद नजादादन नादादारी रुख यारे। मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह की मान लें, अल्लाह को मान लें, और अल्लाह की नाफरमानी की राहों से हट जाएं, हट जाएं। ये बहुत बड़ा धोखा है, ये फना की झोंक है। तो मेरे भाई और दोस्तों, इस जिंदगी में जितना इन आँखों ने गलत देखा, इन कानों ने गलत सुना, ये जुबान गलत बोली है, ये हाथों ने गलत किया है, अल्लाह के दरबार में तौबा कर लें, अल्लाह से माफ़ी मांग लें, और अल्लाह ऐसा माफ़ करने वाला है। फरमाते इल्ला मन ताब व आमन व अमिल अमलन सालिहन फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम। फरमाया जो बंदा मेरी तौबा कर ले, या अल्लाह मेरी तौबा, फरमाया पिछले सारे मैं गुनाह माफ़ कर दूंगा, और बाद में क्या करे? अच्छे अमल करना शुरू कर दे। फरमाया जितने पिछले गुनाह हैं मैं सारे नेकियों में तब्दील कर दूंगा। है कोई ऐसा बादशाह जो माफ़ भी करे, जो अता भी करे? और मेरे भाई और दोस्तों, अच्छे अमल क्या है? नमाज की बंदी हो, कुरान की तिलावत हो, अल्लाह के अहकामात झूठ छोड़कर सच पर आ जाएं, अल्लाह ताला के अहकामात माने। बेहतरीन मुसलमान वो है, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन मुसलमान वो है जिसके अखलाक अच्छे हैं। बेहतरीन मुसलमान वो है जो अपने अहलो अयाल के साथ अच्छा है। बेहतरीन मुसलमान वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा है। बेहतरीन मुसलमान वो है जो अपने माँ बाप अहलो अयाल के साथ अच्छा है। तो मेरे भाई और दोस्तों, अपने अखलाक को अच्छा करें, अपनी ज़िंदगी को अच्छा करें, और सुन्नत पर आकर अल्लाह ताला के अहकामात मानकर अपनी ज़िंदगी को अच्छा कर लें। दुनिया में भी कामयाब, अल्लाह आपकी दुनिया भी बना देगा, अल्लाह आपकी आखिरत भी बना देगा। दुनिया के दुखों से भी जान छूट जाएगी, आखिरत के दुखों को भी जान छूट जाएगी, और अल्लाह दुनिया पहले बनाएंगे, आखिरत भी बनाएंगे। तो मेरे भाई और दोस्तों, सबसे पहले मैं भी तौबा करता हूँ, आप भी तौबा करें, अल्लाह के आगे झुक जाएं, तो अल्लाह जल्ला शानु मुझे भी आपको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।